حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کے بارہ بیٹے تھے ان کی نسل قدر ہوئی کہ مکہ مکرمہ میں نا سماسکی اور پورے جہاز میں پھیل گئی ان کے ایک بیٹے کیدار کی اولاد میں عدنان ہوئے عدنان کے بیٹے ماد اور پوتے کا نام نظار تھا نظار کے چار بیٹے تھے ان میں سے ایک کا نام مسنر تھا مسنر کی نسل سے قریش بن مالک پیدا ہوئے یہ فہ بن مالک بھی کھیلائے قریش کی اولاد بہت ہوئی ان کی اولاد مختلف قبیلوں میں بیٹھ گئی یعنی بٹ گئی ان کی اولاد سے کسی نے اقتدار حاصل کیا کسی کے آگے تین بیٹے ہوئے ان میں سے ایک عبد مناف تھے جن کی اگلی نسل میں ہاشم پیدا ہوئے ہاشم نے مدینہ کے ایک سردار کی لڑکی سے شادی کی ان کے یہاں ایک پید لڑکا پیدا ہوا ان کا نام شیبہ رکھا گیا یہ پیدا ہی ہوا تھا کہ ہاشم کا انتقال ہو گیا ان کے بھائی مطلب مکہ کے حاکم ہوئے ہاشم کا بیٹا مدینہ مناورہ میں پرویش پاتا رہا جب عبد المطلب کو معلوم ہو گیا کہ وہ جوان ہو گیا ہے تو میرے پتیجے کو لینے کے لیے خود مدینہ گئے اسے لے کر مقام کرنا پہنچے تو لوگوں نے خیار کیا یہ نوجوان ان کا قرآن ہے مطلب, مطلب مطلب نے لوگوں کو بتایا یہ ہاش کا بیٹا اور میرا بتیجہ ہے اس کے باوجود لوگوں نے اسے مطلب کا غلام ہی کہنا شروع کر دیا اس طرح شیبہ کو عبد المطلب کہا جانے لگا انہیں عبد المطلب کے یہاں ابو طالب حمزہ عباس عبداللہ لہب خارث زبیر غلط اور عبد عبدالرحمٰن پیدا ہوئے ان کے بیٹے عبداللہ سے ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیدا ہوئے عبد المطلب کے تمام بیٹیوں بیٹوں میں حضرت عبداللہ سب سے زیادہ خوبصورت اور سب سے زیادہ خواب دامن تھے عبد المطلب کو خواب میں زمزم کا کنواں کھودنے کا حکم دیا گیا یعنی حضرت اسماعیل علیہ السلام کے کنویں کو ان اس کنویں کو قبیلہ جہم کے سردار مناز نے پاڑ پا دیا تھا یعنی بند کر دیا تھا قبیلہ جہم کے لوگوں اس زمانے میں مکہ کے سردار تھے بیت اللہ کے نگروہ تھے انہوں نے بیت اللہ کی بہ شروع کر دی ان کے سردار مزاز بن عمر عمر تھا وہ اچھا آدمی تھا اس نے اپنے قبیلے کو سمجھایا کہ بیت اللہ کی بح نہ کرو مگر ان پر اثر نہ ہوا جب مزاج نے دیکھا کہ ان پر کوئی اثر نہ ہوتا تو قوم کو اس کے ہار پر چھوڑ کر وہاں سے جانے کا فیصلہ کیا اس نے تمام مال و دولت طلوار اور زریں وغیرہ خانہ خوابہ سے نکال کر زمزم کے کنویں میں ڈال دی اور مٹی سے اس کو پھاڑ دیا یعنی بند کر دیا کنواں اس سے پہلے ہی خوش ہو چکا تھا اب اس کا نام اور نشان مٹ گیا مدتو یہ کنواں بند پڑا رہا اس کے بعد بنو خزاں نے بنو جہم کو وہاں سے مار بکھایا بنو خزاں اور کسی کی سردار کا زمانہ اس حالت میں گزرا کنواں بند رہا یہاں تک کہ کسی کا بعد عبد المطلک کا زمانہ آ گیا انہوں نے خواب دیکھا خواب میں انہیں زم زم کے کنویں کی جگہ دکھائی گئی اور اس کے کھودنے کا حکم دیا گیا حضرت علی ربی تو حاصل وایت ہے کہ عبد المطلب نے بتایا میں حجر اسد کے مقام پر سو رہا تھا کہ میرا پاس ایک آدمی آنے آدمی آیا کہنے لگا میں آنے والا آیا اس نے مجھ سے کہا طیبہ کو کھو دو میں نے اس سے پوچھا یہ طیبہ کیا ہے مگر وہ کچھ بتائے وغیرہ چلا گیا دوسری طرف رات پہ خواہ میں وہی شخص آیا کہنے لگا برا کو کھو دو میں نے پوچھا برا کیا ہے وہ کچھ بتائے ہو گیا چلا گیا تیسری رات میں بستر پر سو رہا تھا کہ پھر وہ شخص خواب میں آیا اس نے کہا مجنونہ کھو دو میں نے پوچھا مجنونا کیا ہے وہ بتائے ہو گیا چلا گیا اس سے اگلی رات میں پھر بستر پر سو رہا تھا کہ وہی شخص پھر آیا اور بولا زمزم کھو دو میں نے اس سے پوچھا زمزم کیا ہے اس بارش اس نے کہا زمزم وہ ہے جس کا پانی کبھی ختم نہیں ہوتا جو تمہاجیوں کے بڑے بڑے مجموعوں کو سراب کرتا ہے عبد المطلب کہتے ہیں میں نے اسے پوچھا یہ کنواں کی جگہ ہے اس نے بتایا جہاں گندگی اور خون پڑا ہے اور کنواں کے پاس کبھی ٹھونگے مار رہے ہیں دوسری جانب دوسرے دن عبد المطلب اپنے بیٹے حاج کے ساتھ وہاں گئے اس وقت ان کے یہاں ایک لڑکا تھا انہوں نے دیکھا وہاں گندگی اور خون پڑا تھا اور کھونے ٹھنگے مارے تھے اس جگہ کے دونوں طرف بت موجود تھے اور یہ گندگی اور خون دراصل ان بتوں پر قربان کیے جانے والے جانوروں کا تھا پوری نشانی مل گئی تو متلف قدار لے آئے اور کھدائی کے لیے تیار ہو گئے لیکن اس وقت قریش وہاں آ پہنچے انہوں نے کہا اللہ کی قسم ہم تمہیں یہاں خدائی نہیں کرنے دیں گے تم ہمارے ان دونوں بتوں کے درمیان کنواں کھودنا چاہتے ہو جہاں ہم ان کے لیے قربانی کرتے ہیں عبد نے ان کی بات سن کر اپنے بیٹے حاضر سے کہا تم ان لوگوں کو میرے قریب آنے سے دو نہ آنے دو میں خدا کا کام کرتا ہوں اس لیے کہ مجھے جس کام کا حکم دیا گیا ہے میں اس کو ضرور پورا کروں گا قریش نے جب دیکھا کہ وہ بعض آنے والے نہیں تو آ کھدائی شروع کر دی جلد ہی کونے کے احساس نظر آنے لگے یہ دیکھ کر انہوں نے اللہ اکبر کا ناراٹا یہ دیکھو یہ اسماعیل کی تعمیر ہے جب کریش میں دیکھا کہ انہوں نے کونہ تلاش کر لیا تو ان کے پاس آگے ابو مطلب اللہ کی قصر یہ ہمارے برات اسماعیل علیہ السلام کا کنواں ہیں اور اس پر ہمارا بھی حق ہے اس لیے ہم اس میں تمہارا شریک ہوں گا یہ سن کر عبد المطلی نے کہا میں تمہیں اس میں شریک نہیں کر سکتا یہ مجھے اکیلے کا کام ہے اس پر کرش نے کہا تب پھر اس معاملے میں ہم, ہم تمہیں جھگڑا کریں گے عبد المطل بولے کس فیصلے کرو کسی سے فیصلہ کر لو پھر بات کرتے ہیں انہوں نے بنوساد ابن ہزم کی کہنا سے فیصلہ کرنا دور کیا یہ کہنا نا ملک شام کی بلائی علاقے میں راتی تھی آخر عبد المطلب اور دوسرے قریش اس کے طرف روانہ ہوئے تو کے ساتھ عبد الماز کے لوگ ایک جمعی تھی ایک کے دیگر قریش کی بھی ایک جمعی تھی ساتھ اس زمانے میں ملک حجاز اور شام کے درمیان ایک بیابان میدان تھا وہاں کہیں پانی میں تھا اس میدان میں ان کا پانی ختم ہو گیا سب لوگ بیاسر بحال ہو گئے یہاں تک کہ انہیں اپنی ملک کا یقین ہوا انہوں نے کراس کے دوسرے لوگوں سے پانی مانگا لیکن انہوں نے پانی دینے سے انکار کر دیا اب انہوں نے ادھر ادھر پانی تلاش کرنے کا رابطہ کیا ابدمت اٹھ کر اپنی سواری کے پاس آئے جو کہ ان کی سواری اٹھی ان کے پاؤں کے نیچے سے پانی کا چشمہ ابڑ پڑا انہوں نے پانی کو دیکھ کر بنا ہو گیا پھر دمتر سہاری سے اتر آئے سب نے خواہ خوب سے ہو کر پانی پیا اور اپنے مشخیصیں بھر لیے اب نے کوشش کی اس کی جماعت سے کہا اور تم بھی سیر ہو کر پانی پلاؤ اب وہ بھی آگے آئے اور خوب پانی پیا پینے کے بعد وہ بولے اللہ کی قسم اے یہ تمہارے حق میں فیصلہ ہو گیا ہے اب ہم زم زم کے بارے میں تم سے کبھی جھگڑا نہیں کریں گے جس ذات نے تمہیں اس بیابان میں سراب کر دیا وہی ذات تمہیں زمزم سے بھی سراب کرے گا اس لیے یہیں سے واپی چلو اس طرح خدائیش نے جان لیا کہ اللہ تعالیٰ دسلی پر مہربان ہے لہٰذا ان سے جگڑا بے سود ہے اور کے پاس جانے کا کوئی فائدہ نہیں چنانچہ سب لوگ واپس لوٹیں واپس آ کر اپنسلے میں پیر کرنے کی خدای شروع کی ابھی تھوڑی سی خدای کی مالد التل والے گہرے نکل آئیں اس میں سونا چاندی وغیرہ بھی تھے یہ ہمارا دولت دیکھ کر کریش کے لوگوں کو لالا چاند لگ گیا انہوں نے عبد النصب سے کہا مخلب اس میں ہمارا بھی حصہ ہے اس پر سن کر عبد الف کہا نہیں اس میں تمہارا کوئی حصہ نہیں ہے تمہیں انصاف کا طریقہ تیار کرنا چاہیے آپ پانچ سو کے تیروں سے کوڑا ڈالیں انہوں نے ایسا کرنا منظور کر لی تو دو تیر کعبے کے نام سے رکھے گئے دو عبد المطلب کے اور دو دوسرے کے باقی لوگوں کے نام کے پانچ سا پھینکا گیا تو مالو اور کعبہ کے نام نکلا تلوارے اور زیر عبد المطلب کے نام اور کراشیوں کے نام کے جو تیر تھے وہ کسی چیز پر نہ نکلے اس طرح فیصلہ ہو گیا عبد المطلب نے کعبے کے دروازے کو سونے سے سجا دیا پہلے عبد المطلب نے دعا مانگی تھی کہ اس کی خدای کو مجھے پریشان کرتے ہوئے میں اپنا ایک بیٹا تیرے راستے میں جبا کروں